بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد صلی علی رسول کریم اما بعد قرآن و حدیث کی تعلیمات کی روشنی میں سود سودی کاروبار سودی لین دین کو قطعی طور پر حرام اور گناہ کبیرہ قرار دیا ہے اور نہ صرف یہ بلکہ سودی لین دین کو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے مترادف قرار دیا ہے جیسا کہ اللہ رمب العزت کا ارشاد ہے سورہ بقرہ آیت نمبر دو سو اٹھتر دو سو اناسی, سو اناسی میں وَدَرُوا مِنَ ان ودرمابق مؤمنین اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو یعنی اے, اے وہ لوگوں جو اللہ کو اپنا معبود سمجھتے, سمجھتے ہو اللہ کو اپنا خالق مالک اور قادر اور قدرت والی کامل ذات سمجھتے, سمجھتے ہو وہ آپ کو حکم دیتا ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہو. رہو یعنی اللہ کی صفات کا استحضار کرو کہ اللہ جس طرح اللہ منتقم ہے انتقام لینے والی ذات ہے اللہ قہار ہیں اللہ جبار ہیں اور اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے ان صفات کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ سے ڈرتے رہو اور آگے پھر ارشاد فرمایا اور سودی معاملات کو چھوڑ دو جو معاملات باقی رہ گئے ہیں سود کے سود کے, کے بقایا جات کو چھوڑ دو ان کن تم مؤمنین اگر تم ایمان والے ہو یعنی اگر تم ایمان میں سچے ہو اور کامل ایمان والے ہو تو سودی لین دین کو چھوڑ دو پھر آگے دوسرے آدمی شاد فرمایا کہ اگر آپ لوگوں نے ایسا نہ کیا اور سودی کاروبار کو نہیں چھوڑا بس سن لو کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے تو یہ ایک ایسا گناہ ہے جس پر اللہ رب العزت کی طرف سے اعلان جنگ ہوا ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ و گناہ ہے اور اسی طرح دوسری آیت میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں بقر آیت نمبر دو سو چھیتر میں کہ اللہ تعالیٰ سود کو گھٹاتے ہیں سود کو کم کرتے ہیں اور صدقات کو بڑھاتے ہیں یعنی ظاہر نظر میں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ سودی کاروبار بڑھتا ہے اور صدقے سے مال میں کمی ہوتی ہے حالانکہ اللہ رب العزت قدرتی طور پر تکوینی طور پر ایسے اسباب پیدا فرما دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سودی کام کو کم کر دیتے ہیں اور صدقات کی وجہ سے مال میں اضافہ فرما دیتے ہیں اور اسی طرح ایک حدیث شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لانت فرمائی ہے سود کھانے والے پر سود کھلانے والے پر سود لکھنے والے پر اور سود کی گواہی دینے والے پر لانت فرمائی ہے اور سب سے بڑھ کر یہ ایک حدیث شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جسے سنن ابن ماجہ میں نقل کیا ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الربا سبعون حوبا ایسرها این کہ سود ستر گناہوں پر مشتمل ہے بہت زیادہ گناہوں پر مشتمل ہے آپ یوں سمجھ لیں کہ اس میں ستر گناہ ہیں اور سب سے ہلکا سب سے معمولی اور کم تر گناہ یہ ہے کہ انسان اپنی ماں سے بدکاری کرے بول اعظب اللہ تو اگر سب سے کم تر گناہ یہ ہے تو اسے بڑھ کر گناہوں کا کیا عالم ہوگا تو معلوم ہوا کہ سود بہت ہی زیادہ گناہوں پر اور بہت ہی شدید مذمت اور شدید وحیدیں سود کے بارے میں وارد ہے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ سب کی سود سے حفاظت فرمائے اور سود کیا ہے کہتے کسے ہیں انشاءاللہ اگلی نشست میں سود کی تعریف کے بارے میں بات کریں گے